अस्सलामु अलैकुम। आज हम पढ़ेंगे पारा नंबर 30 की सूरतुल बज्जिना। सूरतुल बज्जिना मदनी सूरत है और ये मदीना में नाजिल हुई। इसकी 8 आयत हैं और 1 रुकू है। आज हम सूरतुल बज्जिना को लफ्ज़ ब लफ्ज़ तजवीद के साथ और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। तो आइए मेरे साथ मिलकर दोहराएं ताकि आपकी तजवीद की गलतियां ख़त्म हो जाएं और आप कुरान पाक को रवानगी के साथ पढ़ना शुरू कर दें। तो आइए लेसन स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लम लम यकुनिल्लज़ीना, अक्सर लोग इसको पढ़ते हैं यकुनिल्लज़ीना। यहाँ पर लाम के ऊपर शद है, इसकी हमने सही अदायगी करनी है। तो इसकी सही अदायगी क्या है? यकुनिल्लज़ीना कफरू कफरू मिन मिन अहलिल किताबी। यहाँ पर ता के ऊपर खड़ी ज़बर है। खड़ी ज़बर को हम 1 अलिफ की मिकदार के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं। अहलिल किताबी वल मुश्रिकीन मुनफक्कीना। अक्सर लोग इसको बहुत जल्दी पढ़ देते हैं मुनफक्कीना, तो ये गलत है। इसकी सही अदायगी है मुनफक्कीना हत्ता हत्ता तअतियहुमुल। यहाँ पर भी बहुत लोग गलत पढ़ देते हैं तातियहुमुल। हमजा के ऊपर जज़म है, यहाँ पर हमने हल्का सा झटका देके पढ़ना है तअतियहुमुल बज्जिना बज्जिना। यहाँ पर हमने जब वक्फ करना है, जो ता है ये हा की शक्ल में बदल जाएगी। लम यकुनिल्लज़ीना कफरू मिन अहलिल किताबि वल मुश्रिकीना मुनफक्कीना हत्ता तअतियहुमुल बज्जिना। दोबारा पढ़ेंगे। लम यकुनिल्लज़ीना कफरू मिन अहलिल किताबि वल मुश्रिकीना मुनफक्कीना हत्ता तअतियहुमुल बज्जिना। रसूलुम, यहाँ पर सीन के ऊपर पेश है, वाव है साथ, वाव के ऊपर साकिन है। सीन वाव पेश सू। लोग यहाँ पर सीन को वाव के साथ मिलाते ही नहीं हैं। रसूलुम, इसकी सही अदायगी करनी है हमने। तो इसकी सही अदायगी क्या है? रसूलुम। यहाँ पर मीम मुशद्दिद है, मीम पर हम गुन्ना करेंगे। गुन्ना का मतलब है नाक में आवाज ले जाना। रसूलुम नल्लाहि, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसको हम 1 अलिफ की मिकदार के बराबर लंबा करके पढ़ेंगे। नल्लाहि यतलू, अक्सर लोग पढ़ते हैं यतलो। लाम के साथ वाव है, वाव के ऊपर जज़म है, लाम वाव पेश लू, ये इसकी सही अदायगी है। यतलू सुहुफम, यहाँ पर भी मीम मुशद्दिद है, मीम पे हम गुन्ना करेंगे। सुहुफम तहरा तहरा। रसूलुम मिनल्लाहि यतलू सुहुफम मुतहहरा। दोबारा पढ़ेंगे। रसूलुम मिनल्लाहि यतलू सुहुफम मुतहहरा फीहा फीहा कुतुबुन कुतुबुन क़य्यिमा क़य्यिमा फीहा कुतुबुन क़य्यिमा। दोबारा पढ़ेंगे।
فيها كتب قيمة وما تفرق الذين. اکثر لوگ یہاں پہ غلطی کرتے ہیں، پڑھ دیتے ہیں تفرق الذین. یہاں پر فا کے ساتھ را کو ملاتے ہی نہیں ہیں، تو را کے اوپر شاد ہے، فا کے ساتھ ہم اس کو ملا کر پڑھیں گے. تفرق الذین، قوف کے اوپر زبر ہے اور قوف کو ہم لام کے ساتھ جب ملائیں گے تو اس کو ہم سختی سے پڑھیں گے. تفرق الذین اوتوا الکتاب، اوتوا الکتاب الا من بعد. اکثر لوگ یہاں پر بھی غلطی کر دیتے ہیں، من بعد ہی پڑھ دیتے ہیں. یہاں پر میم کو چھوٹی میم کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے اور نون کا صرف ہلکا سا ساؤنڈ آنا چاہیے. من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. دوبارہ پڑھیں گے. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا لیعبدوا اللہ. اکثر لوگ یہاں پہ پڑھ دیتے ہیں لیعبدوا اللہ، تو یہ غلط ہے. اس کی صحیح ادائیگی کرنی ہے ہم نے. کیسے پڑھیں گے ہم؟ لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. یہاں پر بھی اکثر لوگ غلطی کر دیتے ہیں، یا کو حمزہ کے ساتھ نہیں ملاتے. یہاں پر یا کے ساتھ حمزہ ہے، حمزہ کے اوپر ساکن ہے، تو یہاں پر ہم اس کو ہلکا سا جھٹکا دے کر پڑھیں گے. وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ، اس کی یہ صحیح ادائیگی ہے. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. دوبارہ پڑھیں گے. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. إِنَّ الَّذِينَ، یہاں پر بھی نون مشدد ہے، نون پہ ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی ناری جہنم. یہاں پر بھی نون مشدد ہے، نون پہ ہم غنہ کریں گے. جہنم خالدین
فیہا فیہا اولئک اولئک ہم شر البریہ. اکثر لوگ یہاں پر غلطی کرتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں؟ شر البریہ، جو کہ غلط ہے. اس کی صحیح ادائیگی ہے شر البریہ. ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ. دوبارہ پڑھیں گے. ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ. ان الذین، یہاں پر بھی نون مشدد ہے، نون پہ ہم غنہ کریں گے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اکثر لوگ یہاں پہ غلط پڑھ دیتے ہیں وعملوا الصالحات، تو یہ غلط ہے. اس کی صحیح ادائیگی ہے وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البریہ خیر البریہ. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البریہ. جزاؤہم عند، عین کو ہم حلق سے نکالیں گے، عین حروف حلقی ہیں. عند ربہم، اکثر لوگ پڑھ دیتے ہیں ربہم. با کے اوپر شد ہے، را کو با کے ساتھ جب ملائیں گے تو اس کو ہم سختی سے پڑھیں گے. ربہم. جنات، یہاں پر بھی نون مشدد ہے، نون پہ ہم غنہ کریں گے. جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ. جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا. جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ. دوبارہ پڑھیں گے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ. امید ہے آج کے لیسن کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اللہ حافظ.